زنجبيلا عينا فيها وجود کی برکتوں سے سانسوں میں خوشبو ولایت جاری و ساری ہے۔ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بسأر الحسين مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام۔ شکر پروردگار عالم کہ اس نے پھر ماہ مبارک رمضان میں تفسیر قرآن کی مجالس سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یقیناً ہمارے اور آپ کے اختیار میں نہ تو حیات ہے نہ صحت و عافیت ہے، پروردگار عالم کی بارگاہ سے شکریہ ادا کرتے ہوئے اس یقین کے ساتھ کہ لئن شکرتم لازیدنکم، کہ اگر تم نے میری نعمتوں کا شکریہ ادا کیا تو خدا کا وعدہ ہے کہ میں تمہارے لیے نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا۔ پروردگار اس درس سے تفسیر قرآن کی برکت سے وارث قرآن کی مجلس میں شرکت نصیب فرما دے۔ پروردگار ماہ مبارک صیام کی ان شبوں کی عبادت کی برکت سے اس عبادت میں بھی شرکت کی توفیق عطا فرما جس میں حجت خدا امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام رونق افروز منبر ہوں اور خدا مجھے اور آپ کو امام کے اطاعت گزاروں میں شامل فرمائے، قلب امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرمائے، ہمیں اپنی جان، اپنی اولاد، اپنے اموال، سب کچھ امام علیہ السلام پر قربان کرنے میں شامل فرمائے۔ صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد۔ اللہ کیا جا رہا ہے حقوق کے اعتبار سے جو امام علیہ السلام نے تمام تر کے حقوق بیان کیے، اس میں ہم روز ایک ایک حق کو بیان کرنا چاہیں گے۔ لیکن پہلے کل کی بات سے متصل کرتے ہوئے کہ شب قدر کی تلاش ماہ مبارک رمضان کے چاند سے متصل ہے، کسی کو وقت میسر نہ ہو وہ الگ بات ہے، لیکن سیرت معصومین میں شب قدر کی تلاش کا ایک طریقہ معصومین نے میری اور آپ کی ہدایت کے لیے بیان کیا کہ ہر روز رات میں 100 مرتبہ سورہ دخان کی تلاوت کر لینا انسان کو شب قدر کے ادراک کے قابل بنا دیتا ہے۔ شاید میں یہ کہوں کہ وما ادراک ما لیلۃ القدر، میں انسان شب قدر کی تاریخ پہچان لے وہ اور بات ہے، عظمت پہچان لے وہ اور بات ہے۔ شب قدر کی تلاش 19ویں شب میں کرے کہ 21ویں شب کے 23ویں شب،
لیکن شب قدر کی عظمت کا ادراک انسان کے لیے برحال عطائے پروردگار ہے۔ تو ہر روز رات میں سورہ دخان 100 مرتبہ تلاوت کرنا شاید ہمارے اور آپ کے لائف سٹائل کے اعتبار سے اتنا آسان نہ ہو۔ 1000 مرتبہ سورہ مبارکہ انا انزلنا کی تلاوت کرنا، لوگ کتنی زحمتیں اٹھاتے تھے شب قدر کو تلاش کرنے کے لیے۔ یا روایات اس کے ساتھ ساتھ جو کل ہم نے دعائے جوشن کبیر کی تلاوت کرتے ہوئے ایک عمل کو انجام دیا کہ پروردگار ہمیں شب قدر کی معرفت نصیب فرمائے اس کی برکت سے۔ البتہ ایک اور طریقہ امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ مقدس سے ملا۔ امام علیہ السلام کا طریقہ یہ رہا، راوی کہتا ہے امام علیہ السلام ہر روز ماہ مبارک رمضان میں 1 درہم راہ خدا میں تصدق فرمایا کرتے تھے، یعنی کہ صدقہ دیا کرتے تھے۔ اتفاق سے آج شب جمعہ بھی ہے، اور یہ بات گرچہ آج دن کے اعتبار سے بیان ہو جانی چاہیے تھی کل بھی، لیکن کل کے عنوان کے اعتبار سے ممکن نہ رہا تو آج بیان کر رہا کہ آپ آج کے دن کا صدقہ بھی آج رات میں دے سکتے۔ امام علیہ السلام ہر روز 1 درہم تصدق فرماتے تھے، اور الفاظ راوی کے اعتبار سے امام علیہ السلام اس عمل سے شب قدر کے ادراک کو قریب کرنا چاہتے تھے۔ انسان اگر چاہتا ہے کہ صدقہ دے کر خدا سے شب قدر کا سودا کر لے تو یہ کوئی مہنگا سودا نہیں ہے، اس لیے کہ درہم کو تو آپ پہچانتے ہیں کہ کیا قیمت ہے، کیا اس کی حیثیت ہے، مگر وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ نہیں جانتے کہ شب قدر کی قدر و قیمت کیا ہے۔ صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد۔ تو جیسے اول ماہ کی نماز کے ساتھ صدقہ پورے 12 مہینوں کے اعمال میں شامل، اول روز اول ماہ میں ایک نماز اور صدقہ، ایسے امام علیہ السلام کے اعمال میں ماہ مبارک رمضان کے ہر روز میں 1 درہم کا صدقہ، تاکہ شب قدر کی برکتیں انسان کو خدا کی طرف سے نصیب ہو جائیں۔ اب آئیے اس روایت کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ، ہم پچھلے سال بھی آپ کی خدمت میں چند نمازیں بیان کر رہے تھے، اور اس سال بھی کوشش کریں کہ ہر دن ایک نماز کو بیان کیا جائے۔ نماز کو بیان کرنے کا سبب کیا ہے، پھر دہرا دوں آپ کی خدمت مقدس میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خطبہ شعبانیہ میں ارشاد فرمائے وَمَن تَطَوَّعَ فِيهِ بِصَلَاةٍ، اور جو اس ماہ مبارک میں نماز سنت نماز مستحب کو ادا کرے، کتب اللہ له براءت من النار، اللہ بتائیے کہ اللہ کے رسول کی روایت اور اس کے بعد کتنی نمازیں انسان پڑھے مستحب نمازوں میں سے، تو روایت معصوم ہے کہ الصلاۃ خیر موضوع، نماز تو بہترین موضوع ہے، فمن شاء استکثر، جو چاہے زیادہ پڑھے، ومن شاء استقل، جو چاہے کم پڑھے، نماز بہترین موضوع ہے، چاہے کم پڑھیے چاہے زیادہ پڑھیے، ہے بہترین موضوع۔ اللہ اکبر، جن کی نمازیں قبول نہ ہوں وہ تو نمازوں پر نمازیں پڑھے جا رہے ہوں، اور جن کی نمازیں بالیقین قبول ہونے والی ہوں وہ سوچ رہے ہوں کہ کتنی پڑھیں اور کتنی نہ پڑھیں۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ مستحب نمازوں کی ترتیب بہت طویل ہے، اور
اس میں چیدہ چیدہ نمازیں بیان کی جا چکی ہیں، اور آج جو نماز آج کی مناسبت سے بیان کرنا ہے وہ نماز، ایک تو ہر روز ماہ مبارک رمضان کی مخصوص نماز کا تذکرہ الگ سے، مگر پورے سال ہر شب جمعہ کی ایک ایسی نماز، کبھی بہت زیادہ جب مجمع اس ہال میں بیٹھ جاتا ہے، جیسے کہ بعض ایام عزا کی مجالس میں یا ماہ مبارک رمضان کے ایام عزا میں، تو انسان چاہتا ہے کہ تھوڑا سا اور کشادگی مل جائے، ذرا کھل کے بیٹھ جائے۔ یا اگر مثال میں آسان کر لوں، کل جمعے کی نماز خطبے کے دوران آپ مل کے بیٹھے ہوئے، آپ کو جگہ نہیں مل رہی اور آپ چاہتے ہیں ذرا سا اپنے بیٹھنے کے انداز کو آسان بنا لیں، تھوڑا سا پھیل کر بیٹھ جائیں، تو یہ کیا کیفیت ہے؟ انسان کے مزاج میں، انسان کی طبیعت میں یہ بات شامل ہے کہ انسان فشار کو برداشت نہیں کرتا۔ جب انسان انسانوں کے فشار کو برداشت نہیں کرتا تو انسان قبر کے فشار کو کیسے برداشت کرے گا؟ آج کی رات کی مناسبت سے اور قبر کے فشار کی مناسبت سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں اس نماز سے متعلق اس نماز سے پہلے عرض کرنا چاہوں گا۔ روایت کے اعتبار سے فشار قبر دو طرح سے ہوتا ہے، یا طول کے اعتبار سے یا عرض کے اعتبار سے، یا تو لمبائی میں ہے یا چوڑائی میں ہے۔ فشار مگر فشار ہے، اگر لمبائی میں ہو تو ایسا ہے کہ جیسے انسان کے سر کا جو مغز ہے، جو بھیجا ہے، وہ پیر کے ناخن سے نکل جائے، اور اگر یہ عرض میں ہو تو اس طرح سے کہ دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف اور بائیں طرف کی پسلیاں دائیں طرف۔ فشار، مگر فشار ہوتا کس کے لیے ہے؟ سب سے پہلے شدت سے روایات نے اس بات کو بیان کیا، وہ ایسے شخص کے لیے فشار کی روایت زیادہ ملی کہ جو اپنے آپ کو پیشاب کی نجاستوں سے محفوظ نہ رکھتا ہو۔ بہت غور کیجئے گا، ہماری اور آپ کی تو بہرحال کیفیت اتنی بلند ہے کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کی محبت لیے ہوئے، اگر کوئی انسان اپنے آپ کو ان تمام تر نجاستوں میں، خاص نجاست جو روایت کے الفاظ استعمال ہوئے، وہ پیشاب کے لفظ کا عنوان استعمال کیا گیا، اس کی نجاست سے جو اپنے آپ کو نہ بچائے وہ فشار قبر سے نہیں بچ سکتا۔ تو طہارت کیجئے، لباس کو پاک رکھیے، بدن کی پاکیزگی کا خیال کیجئے، نماز کے لیے ہو تو اپنے مقام پر، فشار قبر سے بچنا ہو تو اپنے مقام پر۔ دوسرا ہے، کوئی انسان اگر یہاں کی بات وہاں بیان کرے، وہاں کی بات یہاں بیان کرے، چغل خور اسے اردو میں کہا جاتا ہے، نمام جسے عربی میں کہتے ہیں، اس پر بھی فشار قبر کی روایت موجود ہے کہ یہاں کی بات وہاں بیان کرنے والا، وہاں کی بات یہاں بیان کرنے والا فشار قبر سے محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اپنے گھر والوں سے بد اخلاقی کرنے والا، خاص طور سے اپنے شریک حیات کا مذاق اڑانے والا، اس کے نام کو بگاڑ بگاڑ کر آواز دینے والا، بد اخلاقی سے پیش آنے والا فشار قبر سے محفوظ نہیں رہ سکتا، چاہے جتنی نمازیں پڑھ لے اور چاہے جتنے سجدے خدا کی بارگاہ میں کر لے، جب تک وہ اسے معاف نہ کر دے۔ اسی انداز سے کوئی ایسا شخص جو اپنے گھر والوں سے ان کے حقوق ادا کرنے سے اپنے آپ کو بری الذمہ کر کیے بغیر الگ ہو جائے، یعنی اسے کہتے ہیں کہ خدا کے لیے گھر سے باہر نکل گئے، کون حق ادا کرے گا؟ تو جو اپنے گھر والوں کا حق ادا نہ کرے اس پر بھی فشار قبر ہوتا ہے، اور جو غیبت کا ایک جملہ بھی زبان سے ادا کرے اس پر بھی فشار قبر ہوتا ہے۔ فشار قبر جن عوامل کی بنیاد پر ہوتا ہے وہ تو آپ کے علم میں آ گئے، بہت کم ایسے لوگ ہیں جن پر فشار قبر ہوتا، بہت کم ایسے لوگ جن پر فشار قبر نہیں ہوتا، اور بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جن پہ فشار قبر ہوتا ہے۔
اب آئیے ہم تلاش کرتے ہیں مولا ہم فشار قبر سے بچنا چاہتے ہیں تو کیا کریں؟ کہ اگر بچنا چاہتے ہو تو سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ارشاد فرماتے ہیں کہ جو رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ تکاثر کی تلاوت کر لے، رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ تکاثر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر الی آخر، رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ تکاثر کی تلاوت کر لے، خدا اسے فتنت قبر سے بچا لیتا ہے، قبر کی آزمائشوں سے بچا لیتا ہے۔ اور اگر کوئی ہر شب جمعہ سورہ مبارکہ نساء کی تلاوت کرے تو خدا اس کو بھی فشار قبر سے، عذاب قبر سے بچا لیتا ہے۔ جس انداز سے اول شب دفن کی نماز، اول شب دفن کا صدقہ انسان کو فشار سے بچاتا ہے، اسی انداز سے دو لکڑیاں جو رکھی جاتی ہیں جریدتین کے نام سے، اول سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کی وصیت تھی کہ جب مجھے دفن کرنا تو میرے کفن میں دو لکڑیاں ترو تازہ رکھ دینا، یہ سنت انبیاء ہے، یہ سنت انبیاء ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اول نبی قرار پائے کہ جو آپ نے وصیت فرمائی، معصوم کا فرمان ہے جب تک یہ لکڑیاں ترو تازہ رہتی ہیں تب تک انسان پر فشار قبر واقع نہیں ہوتا۔ اور ایک بات آپ کل سن چکے کہ اگر کسی کے کفن پر دعائے جوشن کبیر لکھی ہوئی ہو تو خدا اس بات سے شرم محسوس کرتا ہے کہ پھر اس صاحب کفن پر اپنے عذاب کو نازل کرے۔ تو آج کی رات کی نماز شب جمعہ کے اعتبار سے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس پر فشار قبر نہ ہو وہ ہر شب جمعہ دو رکعت نماز، دو رکعت نماز شب جمعہ کی نیت سے قربتاً اللہ ادا کرے، اور ہر دو رکعت میں الحمد کے بعد 15 مرتبہ سورہ زلزال یا سورہ زلزلہ یا سورہ اذا زلزلت الارض زلزالہا و اخرجت الارض اثقالہا الی آخر، 15 مرتبہ یہ سورہ مکمل مکمل تلاوت کرنا ہے، رکعت اول میں بھی رکعت دوم میں بھی۔ اس نماز کی برکت سے خداوند عالم انسان پر فشار قبر کو دور کر دیتا ہے اور آخرت کے ہولناک عذاب سے اسے محفوظ فرما دیتا ہے۔ تو جو چاہتا ہو اس نماز کی برکت کو، آج پہلی شب جمعہ ہے ماہ مبارک رمضان کی، اور اسے ہمارے اردو زبان میں بعض لوگ نوچندی شب جمعہ کے نام سے بھی یاد کرتے ہیں، اگرچہ بعض عملیات کے اعتبار کا حساب کرنے والے اس کو شاید شمار نہ کریں کہ وہ کہتے ہیں کہ 4 دن گزرنے کے بعد جب کوئی شب جمعہ واقع ہو تو وہ نوچندی خیال کی جاتی ہے ان کے اعتبار سے۔ البتہ عملیات چھوڑیے، عمل کی بات کیجئے، اور عمل کی بات کے ساتھ ساتھ سورہ مبارکہ دہر صلوات پڑھے محمد والے محمد، سورہ مبارکہ دہر میں جہاں ہم پچھلے سال اپنی بات کو لے کر مکمل کر رہے تھے اس سے آج ذرا سا ارتباط کریں گے، کچھ باتیں ریپیٹ ہوں گی پچھلے سال کے دروس کے خلاصے کے طور پر، کہ اس سورہ مبارکہ دہر میں کہ جو اہل بیت اطہار کی شان میں نازل کیا گیا، بڑی عجیب سی بات ہے، آپ قرآن کی طرف جائیے قرآن اہل بیت کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اور آپ آئیے اہل بیت کی طرف تو اہل بیت تلاوت قرآن کی تشویق اور ترغیب دلاتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ایک سکے کے دو رخ ہیں، عمل کو آل محمد کہتے ہیں، علم کو قرآن کہتے ہیں، یوں کہیے لفظوں کے ذریعے قرآن ہے اور کردار کے ذریعے سیرت آل محمد ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کیا قرآن کی آیات کو دیکھ کر آل محمد نے عمل کیا، یا آل محمد کے عمل کو دیکھ کر قرآن کی آیتیں ہدایت کا عنوان بنتی چلی گئیں؟ تاریخ تو شاہد ہے
کہ آیتیں بعد میں آ رہی ہیں، روٹیاں پہلے دی جا رہی ہیں. کوئی آیتوں کو دیکھ کر روٹی دے وہ اور ہے، اور جس کی روٹیوں کو دیکھ کر آیتیں آ جائیں وہ اور ہے. بات واضح. صلوات پڑھے محمد والے محمد. ہماری اور آپ کی حیثیت اور ہے، ہم نے قرآن پڑھ کر عمل کرنا ہے کہ اللہ کی راہ میں یتیم کو، مسکین کو، اسیر کو روٹی کھلائیے. یہ بات کا مسئلہ میرے اور آپ کے لیے ہے. وہاں تو روٹیاں پہلے گئیں اور آیتیں بعد میں آئی ہیں. تو سورہ مبارک دہر، سورہ انسان، سورہ حل عطا، سورہ ابرار، سورہ مفتاح الخیر کے بھی نام سے اس سورہ کو یاد کیا گیا. اس سورہ میں پانچ خصلتیں اہل بیت کی بیان کی گئیں، اور پانچ خصلتوں کے بعد جزا کے طور پر 15 سے زیادہ نعمتیں بیان کی گئیں. تو پانچ یہ عمل کا عنوان ہے اور 15 یہ جزا کا عنوان ہے. ابھی خلاصے کے طور پر وہ پانچ باتیں کون سی ہیں کہ جنہیں سورہ مبارک دہر نے سیرت آل محمد کے ذیل میں بیان کیا. ان میں سے پہلی بات، یہ کیا کرنے والے ہیں؟ یوفونا بالنذر. میں پورا تفسیر کا عنوان قائم نہیں کر رہا، خالی اشارے کر رہا ہوں تاکہ پچھلے سال کے عناوین سے آج کا عنوان مربوط ہو سکے. یوفونا بالنذر، ترجمہ بڑا آسان ہے. آل محمد کی پہلی خصلت یہ ہے کہ جو خدا کے لیے نذر مانتے ہیں اس کو پورا کیا کرتے ہیں. تو نذر کا پورا کرنا، ایفائے نذر، ایفائے عہد سیرت آل محمد ہے. اور ہمیں تو اور کیا سمجھ میں آئے جب ان کی آغوش میں پلنے والا کوئی عباس ہو جائے، تو ان کی ایفائے نذر کو ہم کن الفاظ میں بیان کر سکتے ہیں. جب بھی لیتا ہوں کبھی زبان سے نام عباس، دیر تک ہونٹوں سے خوشبوئے وفا آتی ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو ہمارے اور آپ کے لیے برحال ایک پیغام بھی ایفائے عہد، ایفائے نظر. اگر منت مان لی ہے تو منت کو پورا کرنا، اگر نظر کر لی تو اسے پورا کرنا انسان پر واجب ہے. اور یہ پیغام قرآن بھی ہے اور پیغام اہل بیت بھی. یوفونا بالنذر ویخافونا یوما کان شرہ مستطیرا. دوسری خصلت اہل بیت اطہار کی کہ یخافونا یوما، یہ اس دن سے خوف کا پیغام دیتے ہیں. کان شرہ مستطیرا، کہ جس کی جو کیفیت امتحان ہے وہ بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہوگی. تو ایک یوفون، ایک یخافون، دو عمل واضح ہو گئے. تیسرا عمل، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. تیسرا عمل کہ یہ کھانا کھلاتے ہیں، یہ کھانا کھلاتے ہیں خدا کی محبت میں مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو. تیسرا عمل. چوتھا عمل، اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. یہ صرف کھلاتے ہیں، ایک عمل تو یہ ہے، اور یہ کھلانے کے بعد نہ تو جزا کا انتظار کرتے ہیں اور نہ شکریہ کا انتظار کرتے ہیں. چوتھا عمل یہ ہو گیا، خصلت اہل بیت اطہار. آپ کو اور مجھے، مجھے اور آپ کو یہ پیغام مل رہا ہے، نظر مانیے تو پوری کیجئے، اور قیامت کے دن کا احساس کیجئے، اور کھانا کھلائیے اللہ کی محبت میں یتیم کو، مسکین کو، اسیر کو. اور جب کھانا کھلائیے تو پھر کھانے والے کے شکریہ کا انتظار مت کیجئے. چار، پانچویں بات، اِنَّا نَخَافُ مِن رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْتَرِيرًا. ایک يَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا. یوفون کے بعد يَخَافُون تھا، اور یہ اِنَّا نَخَافُ مِن رَبِّنَا، تو قیامت کے دو عنوانات ہیں، ایک دن کی مشکلات، ایک قیامت میں خدا کے فیصلے کے اثرات. دونوں سے خوف کا عنوان خصلت آل محمد
میرے اور آپ کی ہدایت کے لیے ہے، ورنہ قیامت کا میدان ہوگا، اور قیامت کے میدان میں پروردگار عالم جب سوال کرے گا لمن الملک اليوم، آج حکومت کس کے لیے ہے، تو جواب کون دے سوائے محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کے؟ جن کا چوتھا علی ایسا ہو کہ آئینہ آئینہ زین العابدین کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہو، یہ میری اور آپ کی تربیت اور ہدایت کے لیے دو قسم کے خوف بیان کیے، قیامت خود دن بڑا مشکل ہے، اور قیامت میں خدا کی عدالت کا جو عنوان بڑا مشکل ہے، انا نخاف من ربنا، ایک ہم دن سے ڈرتے ہیں اور ایک اس دن خدا کی طرف سے جو عدالت کا فیصلہ ہوگا اس میں خدا کے عدل سے خوف آنا چاہیے، اس لیے کہ انسان خدا کے فضل کو تو برداشت کرتا ہے، خدا کے عدل کو برداشت کرنا آسان نہیں ہے۔ پانچ خصلتیں تھیں اور پانچ خصلتوں پر آیت نمبر 12 تک پروردگار عالم نے 11 نمبر آیت تک تو مکمل کیا خصلت آل محمد کے بیان کو، پھر شروع کیا جزا کو، ایک ہے ثواب، ایک ہے اجر اور ایک ہے جزا، ان تینوں میں کیا فرق ہے؟ کبھی کبھی شاید تینوں ایک معنی میں محسوس کی جاتی ہوں، ثواب کسی اور کو بھی دیا جا سکتا ہے، عمل آپ نے کیا اور آپ نے عمل کرنے کے بعد اس کے ثواب کو ایصال کر دیا اپنے مرحوم یا مرحومہ کے لیے، اپنے عزیز یا عزیزہ کے لیے، اپنے والد یا والدہ کے لیے، اس میں مرنا شرط نہیں ہے، ایصال ثواب میں مرنا شرط نہیں ہے، ایصال ثواب میں ایصال ثواب کا یقین ہونا شرط ہے، ورنہ انسان بہت سے اعمال انجام دیتے ہوئے زندہ افراد کے حق میں بھی دعا کر رہا ہوتا ہے، یہ الگ بات ہے کہ اللہم ادخل علی اہل القبور السرور، یہ پہلے بیان کیا گیا، زندوں کے حق میں امام نے دعا بعد میں کی ہے، اہل قبور کے حق میں دعا امام نے پہلے بیان فرمائی ہے، لیکن بہرحال اگر کوئی انسان تمام زندہ اور مردہ کے لیے ایصال کرنا چاہے تو ثواب تو ایصال ہو سکتا ہے، البتہ جزا ایصال نہیں ہوتی، اجر ایصال نہیں ہوتا۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد، آسان کر لیتے ہیں، اب غور کیجئے، میرے ہاتھ میں یہ ایک گلاس پانی ہے، یہ ایک گلاس پانی ہے ثواب، اس کو میں ایصال کر سکتا ہوں آپ کے لیے، لیکن کیا میں اپنے ہاتھ کو بھی ایصال کر سکتا ہوں؟ کہ نہیں، ہاتھ تو آپ کے پاس ہی رہے گا، ہاتھ تو آپ کے پاس ہی رہے گا، یہ ہے جزا، وہ ہے ثواب، تو ثواب تو ایصال ہوتا ہے مگر جزا ایصال نہیں ہوتی، اور جزا میں اور اجر میں فرق یہ ہے کہ آپ کی معرفت اور ہے تو آپ کا اجر اور ہے، ہماری معرفت اور ہے تو ہمارا اجر اور ہے۔ ہو سکتا ہے کسی کو پورے ماہ رمضان کی اور روزوں کے جو ثواب بیان کیے گئے اس میں کسی کو 30% ملیں اور کسی کو 50% ملیں، جس کی جتنی معرفت بلند اتنا اس کا جو اجر ہے وہ بلند، اجر معنی اجرت مزدوری، جزا معنی بدلہ، جزا انسان کے ساتھ رہتی ہے چاہے اچھے اعمال کی جزا ہو یا برے اعمال کی سزا ہو، لیکن البتہ اثرات نیک اعمال کے ثواب کے طور پر، برے اعمال کے اس کے وبال کے طور پر منتقل ہو سکتے ہیں، جیسے کہ روایات آپ کے علم میں۔ تو الفاظ کیا یہاں پر، وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا وَجَنَّتًا وَحَرِيرًا، آیت نمبر 12، آل محمد کی پانچ خصلتوں کے جواب میں خدا کہتا ہے ان اہل بیت اطہار کی جزا کیا ہے، بِمَا صَبَرُوا، جو انہوں نے خدا کی بارگاہ میں صبر و استقامت دکھائی۔ اللہ اکبر،
کیسا صبر دکھایا کہ خود پانی سے افطار کیا، روٹی اٹھا کے سائل کو عطا کر دی. تو اب انہیں کیا ملنا چاہیے؟ بما صبروا جنتا وحریرا. آغاز کیا لفظ جنت سے، اس کے بعد وحریرا، حریر کا مطلب ہے ریشمین، نرم، ملائم، لباس کی صفت، لباس کی کیفیت کا نام حریر ہے، یا کوئی حریر اس کے اور معنی بھی لیے گئے. آقا جوادی عاملی نے سورہ مبارک دہر کی تفسیر کو بیان کرتے ہوئے لفظ حریر پر بڑا عمدہ جملہ ارشاد فرمایا. پورے قرآن مجید میں حریر صرف تین مقامات پہ استعمال ہوا، سورہ فاطر، سورہ حج اور سورہ مبارک دہر، تین مقامات پر حریر، حریر اور حریر. سورہ فاطر میں اور سورہ حج میں آیت نمبر 23، آیت نمبر 33، فاطر اور حج، ان دونوں مقامات پر حریر کا لفظ استعمال ہوا. لباسہم فیہا حریر، جنت میں ان کا لباس ریشمین، ملائم، نرم ہوگا، اعلی کوالٹی کا ہوگا. تو قرآن نے جہاں حریر کو استعمال کیا لباس کے ساتھ، اس کا مطلب اس سے مراد لباس حریر. لیکن سورہ مبارک دہر میں استعمال کیا لباس کے بغیر اور جنت کے مقابل، جنتوں و حریرا. اس سے مراد کیا ہے کہ حریر اصل میں صفت مشبہ فعیل کے وزن پر ہے، اور صفت مشبہ فعیل کے وزن پر ہو تو اس کے معنی اس انداز سے لیے جائیں گے کہ حر، حر معنی آزاد، حریر جو آزاد پسند جنت میں بنائے گئے ہوں. اللہ اکبر. بہت غور کیجئے کہ لباس، لباس حریر انسان کے بدن پر، اور حریر جنت میں انسان کا آزاد رہنا. کیسے آزاد رہنا؟ نہ موسم کا مسئلہ، نہ لباس کا مسئلہ، نہ خوراک کا مسئلہ. لباس حریر تو آپ نے پہن لیا تو پہن لیا، اب اس لباس کے اندر ہو گئے، یہ حد بندی ہو گئی بدن کی. اور حریر کہتے ہیں جس کا مزاج حر ہو جائے. تو جنت میں صاحبان ایمان کا مرتبہ بیان کرتے ہوئے پروردگار عالم نے خصائل آل محمد کی جزا کے طور پہ بیان کیا، وجزاہم، اور انہیں جزا کیا ملے گی؟ جنتوں و حریرا، جنت اور حریر، یعنی آزاد رہنے کی زندگی. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. اب ان جزا اور انعامات کا بیان، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ السلام جب نارے نمرود میں آپ کو ڈالا گیا، منجنیق کے ذریعے سے آپ کو اندر اٹھا کر اوپر سے پھینک دیا گیا. شیطان نے بڑا مشورہ دیا تھا، آج بھی شیطان بڑے بڑے مشورے دیتا ہے، اگر قریب نہ جا سکو کسی حر مزاج قوم کے تو دور سے کیسے مارو گے. تو کل بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلانے کے لیے شیطان نے مشورہ دیا کہ منجنیق استعمال کرو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، جبرائیل امین بھی تیزی کے ساتھ جناب ابراہیم علیہ السلام تک پہنچے. روایت کا جملہ ہے، یا بہت تیز چلے جب تھے کہ جب کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے فرزند کی قربانی پیش کر رہے تھے، یا بہت تیز چلے کب تھے جب کہ ابراہیم علیہ السلام نارے نمرود میں نیچے کی طرف جا رہے تھے. جبرائیل امین پہنچ کے کہتے ہیں اللہ کے خلیل سے، کیا آپ کو ہماری مدد چاہیے؟ کیا آپ کو ہماری امداد چاہیے؟ کوئی حاجت ہو تو بیان کیجئے، کوئی حاجت ہو تو بیان کیجئے. ابراہیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، اما الیک فلا، اگر تجھ سے کوئی حاجت کی بات ہو تو فلا، تجھ سے میری کوئی حاجت نہیں ہے،
اور جس سے حاجت ہے وہ خود جانتا ہے، جس سے حاجت ہے وہ خود جانتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم علیہ السلام اگر جبرائیل امین کی امداد قبول کر لیتے تو جبرائیل کیا کرتے؟ اپنے پروں پہ بٹھا لیتے، آتش نمرود کو بجھا دیتے، مگر کہاں بردوں و سلامن کی منزل ہوتی۔ کیا خدا نے امتحان لیا؟ اور باتیں واقعی بڑی آسان سی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں جبرائیل امین کی آمد، اور اب کون ہے جو خدا سے مدد مانگ سکتا ہے؟ ہو کوئی ابراہیم جیسا تو جبرائیل سے بھی کہتا ہو مجھے تمہاری حاجت نہیں ہے، خدا کی ہے اور خدا خوب جانتا ہے۔ تو جس سے یا اللہ مدد کہنا ہو، پہلے اپنے آپ کو خلیل جتنا بلند تو کرے، ورنہ تو جبرائیل امین درمیان میں آئے ہیں اور ابراہیم علیہ السلام نے ان سے مدد قبول نہیں کی، مدد کا انکار نہیں کیا مگر مدد قبول نہیں کی۔ کہ جس کی بارگاہ میں میں حاجت رکھتا ہوں وہ خوب جانتا ہے۔ اور جناب ابراہیم علیہ السلام جب نارے نمرود کے اندر پہنچے، اب جزا کیا ہونی چاہیے؟ خصائل آل محمد کو بیان کرتے ہوئے قرآن نے سمجھایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا وَإِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا۔ آل محمد سامنے والے افراد سے نہ تو جزا چاہتے ہیں اور نہ شکریہ چاہتے ہیں، پھر خدا جزا کیوں دے رہا ہے؟ فرق واضح ہوا۔ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم جو اللہ کے لیے کھلاتے ہیں تو نہ تم سے جزا چاہتے ہیں اور نہ تم سے شکریہ چاہتے ہیں، اور خدا کہتا ہے کہ یہ نہ تو جزا چاہتے ہیں نہ شکریہ چاہتے ہیں، کس سے؟ جن کے ساتھ احسان کر رہے ہیں، مگر ہم ان کو جزا دیں گے۔ جب پروردگار جزا دے گا تو بھلا کتنی عمدہ ترین جزا دے گا۔ انسان کے لیے آپ کو کام کیجئے تو کیا کرے گا؟ آپ کی تعریف کر دے گا، آپ کو اچھا کہہ دے گا، اور کیا کہے گا۔ لیکن جب رب کسی کو جزا دے گا کتنی بلند ہوگی؟ جتنا رب بلند ہے، جتنا پروردگار بلند ہے، اتنی بلند جزا خدا ان کو دے گا جو بندوں سے جزا طلب نہ کر رہے ہوں۔ جو بندوں سے جزا طلب کر لیں پھر خدا کی بارگاہ میں کیا منہ دکھائیں گے؟ تم تو اپنی قیمت وصول کر کے آ گئے، تم چاہتے تھے کہ تمہاری تعریف کی جائے، تمہارا شکریہ ادا کیا جائے، وہ شکریہ ادا ہو گیا، اب نامہ اعمال میں تمہارے کیا باقی رہ گیا؟ اس لیے خدا نے خود بیان کیا ان اہل بیت اطہار کے خصائل کے بعد جزا کے الفاظ کو، جزا ہوں پروردگار کیا دے گا؟ ان تمام جزاؤں کو بیان کرتے کرتے جنتوں و حریرہ، اور آج کی پہلی آیت، اس کو میں آج ترجمہ کروں گا انشاءاللہ، اور باقی باتیں انشاءاللہ آنے والے ایام میں ہوں گی۔ وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا۔ يُسْقَوْنَ، ان کو سیراب کیا جائے گا۔ یسقون کا لفظ پہچانیے، اور ابھی ابھی آپ جو دعائیں ماہ مبارک رمضان کی مشترکہ دعاؤں کے ذیل میں پڑھ رہے تھے، ان میں بارہویں نمبر کے اعمال میں بارہویں نمبر پر جو دعا پڑھ رہے تھے مفاتیح الجنان سے، وَبِكَاسٍ مِّن مَعِينٍ مِّن سَلْسَبِيلٍ، اور ایسا گلاس جو ماء معین سے، عین سے، سلسبیل سے بھرا ہوا ہو، فستنا، ہمیں اس کے ذریعے سے سیرابی عطا کر دینا۔ اور قرآن کہتا ہے، یعنی آل محمد نے مجھے اور آپ کو سمجھایا کہ خدا سے کون سا مشروب مانگو۔ بہت غور کیجئے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ مجھ سے کہیں مولانا بڑی گرمی ہو رہی ہے، چلیے آپ کو لے کے چلتے ہم کسی جوس سینٹر پر جہاں جوس تازے ملتے ہو، آپ مجھے لے کر پہنچے، مجھے نہیں معلوم کہ کون کون سے اقسام کے پھلوں کے جوس بہتر ہو سکتے ہیں، اور کون سا گلاس چھوٹا ہے، کون سا میڈیم ہے، اور کون سا بڑا ہے۔ یہ تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ظرف کے بدلنے سے مظروف برحال کم یا زیادہ ہو سکتا ہے،
چھوٹا گلاس ہے شربت کم ملے گا، بڑا گلاس ہے شربت زیادہ ملے گا، اس میں کیا ڈالنا ہے اور کیا نہیں ڈالنا، کون سا شربت ہو، کیا پڑا ہوا ہو۔ اس لیے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعا میں اللہم برحمتک فی الصالحین فادخلنا، جس دعا کا آغاز ہو رہا ہے، پروردگار اپنی رحمت کے ذریعے ہمیں صالحین میں داخل کر لینا، اس دعا میں امام نے پلانے کی بات کی، کون سا گلاس مانگو گے پروردگار سے، فسقنا بکاس من معین من عین من سلسبیل، ایسے چشمے سے جو سلسبیل کا ہو، ماء معین بھرا ہوا ہو، اس سے ہمیں سرابی عطا کر دینا۔ یا قرآن کہتا ہے واسقون فیہا، اور انہیں سیراب کیا جائے گا۔ آل محمد کو خدا سیراب کر رہا ہے، آل محمد اپنے چاہنے والوں کو سیرابی کا طریقہ بتا رہے، کون سا شربت پیو گے، اللہ سے کیا مانگو۔ اسقون فیہا کاسن کانا مزاجہا زنجبیلا، جس میں زنجبیل کی آمیزش موجود ہو۔ اور ہمیں اور آپ کو تو نہیں معلوم کہ زنجبیل کیا ہے، ہم تو سمجھ شاید اس کے معنی وہی ہوں گے جو باہر لغت میں کیے جاتے ہیں، اس میں کون سا ڈالیں، آپ پاؤڈر کا اس میں ڈال دیں، الائچی کا پاؤڈر ڈال دیجئے ہیل، یا اس میں ڈال دیں زنجبیل، یعنی ادرک کا پاؤڈر ڈال دیجئے، یہ ادرک مراد ہے۔ چلیے بات ادرک پہ روکتے ہوئے باقی باتیں کل درک کے عنوان پر کریں گے کہ کیا ہے زنجبیل، اس کو درک کیسے کیا جائے گا۔ لیکن آج امام سید سجاد علیہ السلام کی بارگاہ مقدس سے آغاز کر، چوتھے امام علیہ السلام کے تحفے بہت سارے، اور ایک عظیم الشان تحفہ صحیفہ کاملہ کی شکل میں 54 دعائیں، اور ہر دن کی مخصوص دعا الگ دنوں کے اعتبار سے، اور 15 مناجاتیں الگ الگ صفات انسانیت کے اعتبار سے، وہ الگ۔ اور رسالت الحقوق میں امام علیہ السلام نے تمام کی حقوق کو بیان کیا، حق کسے کہتے ہیں، حق کے لفظ کو سمجھنے کے لیے خطبہ نمبر 207 نہج البلاغہ مولائے متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام، امام فرماتے ہیں ویسے تو تعریف و توصیف میں جو حق کو بیان کیا جائے تو بڑی وسعت پائی جاتی ہے، البتہ جب کبھی حق ایک دوسرے کے درمیان اس معنی کو استعمال کیا جائے، حق اس کا اس پر اور اس کا اس پر، تو یہ محدود ہو جاتا ہے۔ اگر دو کے درمیان نہ ہو تو وسیع ہے، دو کے درمیان ہو تو محدود ہے۔ قرآن مجید نے 4 معنی میں حق کو استعمال کیا، اللہ حق، اللہ نے مخلوق کو خلق کیا برحق، اعتقاد خدا کی ذات برحق، انسان کا قول اس کے فعل کے مطابق ہو برحق۔ 4 انداز سے قرآن نے حق کو استعمال کیا، اور حق کی جمع حقوق۔ اور معصوم امام نے جب حق کو بیان کیا تو فرمایا، خاص طور سے مولا فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں، کہ ایک انسان کا دوسرے انسان پر حق اسی وقت ہوتا ہے جب اس انسان کا اس انسان پر حق واقع ہو چکا ہو۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ مثلاً اے اور بی، اے کا حق بی پر ہو اور بی کا کوئی حق اے پر نہ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ امام فرماتے ہیں اے کا حق بی پر ہوگا اس وقت جبکہ بی کا کوئی حق اے پر بھی واقع ہو رہا ہو۔ اگر کوئی ذات ایسی تلاش کرنے جائیے کہ جس کا سب پر حق ہو اور اس پر کسی کا حق نہ ہو، تو اسے خدا کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اگر کوئی ایسی ذات تلاش کرنا چاہیں تو خدا سارے بندوں پر اقتدار کا حق رکھتا ہے، مگر کسی بندے کا خدا پر کوئی حق نہیں ہے۔ اللہ اکبر، یہ امام کے الفاظ ہیں۔
میں نے پھر جملہ استعمال کروں کہ حق کے مختلف معنی ہیں. حق کے معنی ثبوت کے ہیں، ثابت کیے جانے کے ہیں. حق کے معنی واقع کے عین مطابق ہو جانے کے ہیں. اور حق کے ایک عمدہ ترین معنی باطل کے مقابلے پر جو معنی واقع ہوں. باطل کا مطلب کیا ہے؟ جو خالی ہو اسے باطل کہتے ہیں، جو لبالب بھرا ہوا اسے حق کہتے ہیں. یاد رکھیے، باطل سے آپ کو کیا ملے گا؟ باطل تو خود خالی ہے. اور حق انسان کو کتنا دے سکتا کہ حق پورا بھرا ہوا ہے؟ مجھے بتائیں، دو رکھے ہوں کولر، ایک خالی رکھ دیجئے، ایک رکھ دیجئے بھرا ہوا، عقل کیا کہتی ہے؟ کہاں سے لیجئے گا؟ کہا جو بھرا ہوا ہو. خالی کے پاس کیوں نہیں جاتے کہ خالی کیا دے گا؟ تو ہر وہ جو مقابل توحید کے ہو وہ خالی ہے، ہر وہ جو مقابل نبوت کے ہو وہ خالی ہے، ہر وہ جو مقابل ولایت کے ہو وہ خالی ہے. باطل کا مطلب ہے خالی ہونا، اور حق کا مطلب ہے بھرا ہوا ہونا. جو بھرا ہوا ہوتا ہے وہی تو دامن مراد بھر دیتا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. امام علیہ السلام نے جو حقوق بیان کیے، بہت سارے بیان کیے، جن میں چھ اعضاء و جواہرے کے حقوق بیان کیے، کہ انسان کی آنکھیں، انسان کی سماعت کے جو ذرائع، وہ انسان کے بولنے کے لیے تکلم کے جو اعضاء و جوارح، زبان وغیرہ، اس کا حق، انسان کے ہاتھوں کا حق، انسان کے قدموں کا حق، انسان کی شرمگاہ اور شکم کا حق. البتہ جو امام نے آغاز فرمایا حقوق بیان کرنے کے لیے، وہ آغاز سب سے بڑا حق، اما فاما حق اللہ الاکبر، رسالت الحقوق. چوتھے امام علیہ السلام کی اس روایت پر 15 سے زیادہ شرحیں لکھی جا چکی، مختلف علماء نے تراجم کیے مختلف زبانوں میں، اور اسے مختلف کتابوں کی روایتوں سے سند کو بیان کیا گیا. لیکن اگر میں ساری سندوں کی تحقیق بیان کرنے لگوں تو شاید پھر حق بیان نہیں ہو پائیں گے. رسالت الحقوق میں ہم براہ راست شروع کر رہے ہیں آج اللہ کے حق کے بارے میں. آج شب جمعہ بھی ہے. اما حق اللہ الاکبر، سب سے بڑا حق اللہ کا، وہ کیا ہے؟ فَإِنَّكَ تَعْبُدُوهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. سب سے بڑا حق یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی شے کو شریک نہ قرار دو. یہ دو حق ایک حق کے ذیل میں امام نے بیان کیے، ایک عبادت، ایک عدم شرک، خدا کی توحید کا اقرار. البتہ اب امام علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر تم نے فَإِن فَعَلْتَ ذَلِكَ بِالْإِخْلَاسِ، اگر تم نے اسے اخلاص کے ساتھ انجام دے دیا تو خدا تمہیں کیا دے گا؟ وہی بات جو ہم برسوں سے اس منبر سے کرتے چلے آئے، کہ ہر انسان پوچھتا کہ اب اس نماز کے بعد کیا ملے گا، روزے کے بعد کیا ملے گا، مجلس کے بعد کیا ملے گا. کبھی تبرک پوچھتا ہے، کبھی حاجت پوچھتا ہے، اور کبھی اجر و ثواب پوچھتا ہے. تو کچھ تو انسان پوچھتا ہے کہ اس عمل کے بعد کیا ملنے والا. تو اب امام سے کسی نے پوچھا نہیں، امام خود فرماتے فَإِنَّكَ تَعْبُدُهُ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا، اگر تم نے ان تمام باتوں کو فَإِن فَعَلْتَ ذَلِكَ بِالْإِخْلَاسِ تو جَعَلَ لَكَ فی نفسِ ہی، تو اللہ تمہارے لیے اپنے اوپر رکھے گا تمہارے لیے. کیا رکھے گا؟ اَن يُكَيِّفُ أَمْرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، کہ وہ تمہاری کفایت کر دے دنیا کے اور آخرت کے سارے کاموں کے اندر. بظاہر تو بہت مختصر جملہ ہے، لیکن خدا جس کی کفایت کر رہا ہو اسے پھر کسی اور کی حاجت رہتی ہی نہیں. امر الدنیا والآخرہ، دنیا کے معاملات میں بھی
اور آخرت کے معاملات میں بھی. وحفظ, اور اللہ حفاظت کرے گا ہر اس شے کی جس کو تم پسند کر رہے ہو. ما تحب فیہا, خدا دو کام کرے گا آپ کے لیے, ایک کفایت کرے گا, ایک آپ کی پسندیدہ شے کی حفاظت کرے گا. مگر دو کام آپ نے کرنے ہیں, ایک خدا کی عبادت کرنا ہے, ایک اس کے لیے کسی کو شریک نہیں قرار دینا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. اب اس کی جو تفصیلات ہوں انشاءاللہ کل کچھ بیان ہوں گی, آج کی حد تک بات کو یہاں روکتے ہوئے کہ شب جمعہ بھی, شب توبہ, شب دعا بھی, شب مغفرت بھی, اور آج کی رات ہی ہمارے اور آپ کے اعمال زمانے کے امام کی بارگاہ میں پیش کیے جانے کی رات بھی. لیکن آج دل چاہتا ہے کہ جب بات حریر کی آئی ہے, اور حریر کہتے ہیں اس کا مزاج آزاد پسند بنا دیا جائے, جو حر ہو جائے, تو آج مجھے حر کا جوان بیٹا یاد آ رہا ہے. شب جمعہ ہے, امام کے جوان بیٹے کو یاد کریں, اور امام کے جوان بیٹے کے سے پہلے حر کے جوان بیٹے کو یاد کریں. ویسے تو بڑا آسان ہے کسی جوان کے لیے امام کے جوان بیٹے کا وسیلہ بنا کے دعا کرنا. خدا مجھے نصیب کرے اور آپ کو نصیب کرے, جب بھی کبھی کربلا جائیے, جب بھی کبھی کربلا جائیے تو جناب شہزادے علی اکبر کی قبر مبارک ہے پانتینے قبر امام حسین علیہ السلام. تو امام فرماتے ہیں تین مرتبہ کو صلی اللہ علیہ کا یا ابا الحسن. شہزادے علی اکبر کی کنیت ہے ابو الحسن. کیا ہے؟ ابو الحسن. صلی اللہ علیہ کا یا ابا الحسن, تین بار زری کے اس حصے پر ہاتھ رکھ کر جو شہزادے علی اکبر کی قبر کی علامت کے طور پر ہے, تین دفعہ کہنا ہے صلی اللہ علیہ کا یا ابا الحسن. کیا قربانی ہے, مگر اس جوان سے پہلے سے دو جملے اس جوان کے بارے میں. حر خالی اکیلا حر نہیں بنا, کمال تو یہ ہے, حر کے لیے ماں کی دعا ہوگی, حر کے لیے اس کی ماں کی دعا ہوگی. حر چلا تھا کوفے سے تو کسی نے پیچھے سے آواز دی ہوگی کہ جانب جنت جا رہا ہے, تو آواز حر کو دی ہوگی. حر نے شہزادی کونین کے نام کا احترام کیا تو حر نے احترام کیا تھا. حر کے بیٹے نے تو ان تینوں باتوں میں کسی بات سے منسوب نہیں کیا گیا اسے, لیکن یہ علی ابن حر کامیاب کیوں ہو گیا؟ تو یہ ایک کامیاب ہونے والے کے ساتھ ساتھ چلا. اگر کوئی کامیاب ہونے والے کے ساتھ ساتھ چلے تو خدا اسے بھی کامیابی عطا کر دیتا ہے. ایک شخص اور لشکر یزید کا ہے جس کو ابو فراس کے نام سے یاد کیا گیا. یہ حر سے بات ہو رہی کہ ہم دونوں پانی پلانے جائیں گے, فرات کے کنارے گھوڑوں کو پانی پلانے کے بہانے جائیں گے, اور پھر اب اسے نہیں معلوم کہ حر وہاں سے آگے کہاں جائے گا. یہ پیچھے رہ گیا, حر آگے بڑھ گیا, اور حر کے ساتھ حر کا جوان بیٹا علی ابن حر. واقعاً ہمارا سلام ہو اس جوان پر جس نے اپنی جان سرکار سید الشہداء پہ قربان کر دی. ہم کہتے رہیں گے فیا لیتنی کنتو معکم فافوز معکم اے انصاران حسین. اور جب آپ یہ جملہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اب چاہے جون ہو رنگ سیاہ ہو, چاہے فارسی بولنے والے ہوں کہ عربی بولنے والے ہوں, چاہے غلام ہوں کہ نو مسلم ہوں وہاب قلبی ہو, یا حر ہو یا حر کا بیٹا ہو, جو امام کے ساتھ شہید ہو گیا, ہر ایک کو مخاطب کر کے آپ کہتے ہیں فیا لیتنی کنتو معکم فافوز معکم. اے انصاران حسین, کاش میں آپ کے ساتھ ہوتا تو عظیم کامیابی کو حاصل کر لیتا. اس طرح سے جوان بیٹا باپ کو لے کر چلا ہے کہ ادھر یہ چلے ہیں ادھر امام چلے ہیں. کل آپ نے سنا استقبال ماہ مبارک رمضان کا حوالہ, آپ استقبال کرنے جا رہے ہیں ماہ مبارک رمضان کا, چاند ڈھونڈ رہے ہیں, روزے کی دعا ڈھونڈ رہے ہیں, ایسے امام اپنے مہمان کو ڈھونڈ رہے تھے.
کبھی اکبر آگے بڑھے تھے، کبھی عباس آگے بڑھے تھے۔ حر کا بیٹا رو کر کہتا تھا شرمندگی ہے، ہم گناہگار کہاں، شبیہ پیغمبر کا استقبال کہاں، بابا کیسے چلیں، ہمارے اعمال کہاں، قبر بنی ہاشم کا استقبال کہاں، بابا قدم اٹھائے نہیں جاتے، ہم کہاں، زہرا کا لال کہاں۔ اور حر کہتا تھا اپنے جوان سے کہ بیٹا مجھے بتاؤ کہ ایمان کے قدم کس طرف پڑ رہے ہیں، میں اپنے آپ کو ایمان کے قدموں پہ گرا کے معافی مانگ لوں گا۔ اللہ اکبر، حر نے اپنے آپ کو ایمان کے قدموں پہ گرایا۔ اور کیا کریم حسین، اس کا بندہ اتنا کریم ہو وہ رب کتنا کریم ہوگا۔ ارے یہ کہہ کے اپنے آپ کو گرا دیا کہ اے زہرا کے لال، کیا میری خطائیں معاف ہو سکتی ہیں؟ اور امام نے یہ کہہ کے اٹھا لیا، حر بھائی تجھے میں نے معاف کر دیا، میری ماں زہرا نے معاف کر دیا۔ اللہ اکبر۔ حر سے امام فرماتے تھے، ایسے وقت میں میرا مہمان بنا کہ تیری تواضع کے لیے خیمے کے اندر پانی کا قطرہ بھی موجود نہیں۔ مولا بتا رہے تھے کم از کم تواضع کتنی ہونی چاہیے کہ آنے والے مہمان کو پانی تو پلا دیا جائے۔ اور کہتا ہے مولا سب میری وجہ سے ہوا، نہ راستہ روکا ہوتا، نہ گھیر کے یہاں پہ لایا ہوتا، نہ آپ کے بچوں پہ یہ وقت آیا ہوتا۔ ہمارا سلام ہو اس کریم حسین پر جو اپنے مہمان گناہگار کو بھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ فرماتے تھے اور ایسی باتیں نہ کرو، یہ بتاؤ تمہاری تواضع کس طرح کی جائے۔ اور کہتا ہے مولا میری تواضع کرنا چاہتے ہیں تو میرے جوان کو اپنے اوپر قربان ہونے کی اجازت دے دے۔ آئے غربت حسین، میرا مولا رو کے کہتا ہے اور کیسی باتیں کر رہے ہو، ارے کیا کوئی اپنے مہمان کے جوان کو مرنے کے لیے بھی بھیج سکتا ہے؟ میں کہوں گا مولا آپ کو اپنے مہمان کا خیال تھا، کاش کوئی آپ کا بھی خیال کرتا، آپ بھی تو کسی کے مہمان تھے۔ اجرکم اللہ۔ رونے والوں، امام نے حر کی درخواست قبول فرمائی ہے، حر کے جوان کو مرنے کی اجازت امام نے عطا کی۔ میدان کربلا میں حر کا جوان علی ابن حر کے نام سے پہنچا، بڑا جہاد کیا، جب زخموں سے چور ہو کر زمین پہ گرنے لگا، اپنے بوڑھے باپ حر کو آواز دی، بابا جلدی دوڑ کے آ، یہ دشمن کو سر کاٹنا چاہتے ہیں۔ اپنے مولا کو آواز دی، مولا مہمان کا آخری سلام، مولا ابھی مہمان آیا تھا رخصت ہو گیا۔ امام بھی چلے، حر بھی چلا۔ رونے والوں، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے، خدا کبھی آپ کو کسی جوان اولاد کا امتحان نہ دکھائے۔ باپ کتنا جلدی پہنچے گا، باپ کیسے پہنچے گا؟ حر دوڑتا ہوا اپنے جوان تک پہنچا۔ لیکن اے عزاداروں یاد رکھنا، اگر تم کسی مصیبت میں مبتلا ہوگے، زمانے کا امام تمہارے ساتھ ساتھ ہوگا۔ امام حر سے پہلے پہنچے ہوئے، حر کے جوان کے سر کو گود میں رکھ لیا، حر کے جوان کے زخموں پہ اپنی آبا ڈال دی۔ حر نے قریب آ کر کہا، مولا میرے بیٹے نے بلایا تو نہیں تھا؟ امام فرماتے، حر کیسی باتیں کرتے ہو، کیا میں تمہیں اکیلے آنے دیتا؟ ارے جوان بیٹا ہے، بوڑھا باپ ہے، مولا بڑا خیال کیا، لیکن جب اکبر آواز دیں گے تو مولا اکیلے آئیے گا، ارے کوئی نہ ہوگا جو بوڑھے باپ کو۔ اللہ لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا عی منقلبا ینقلبون۔ بارہ لواسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ بارہ لواسطہ محمد و آل محمد کا، پروردگار شہزاد علی اکبر کا واسطہ، پروردگار حر کا اور اولاد حر کی عظمت کا واسطہ، تمام مانگنے والوں کی مرادیں پوری فرما۔ پروردگار مشکلات اور مصائب کا دور ہے، ہمارے جوانوں کے ایمان اور عقائد کی حفاظت فرما، ہمارے جوانوں کے اخلاقیات کی حفاظت فرما۔
بارلہ واسطہ محمد و آل محمد کا، والدین کو اپنی اولاد کی تربیت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، بارلہ واسطہ محمد و آل محمد کا، جیسے حر اپنے جوان بیٹے کو امام کا ناصب بنانے میں کامیاب ہوا، خدا ہمیں بھی اپنی اولاد کو اپنے زمانے کے امام کے ناصر بنانے میں کامیابی و کامرانی عطا فرما، بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا، کوئی غم نہ دے سوائے غم آل رسول کے، پروردگار شب جمعہ ہے کربلا مولانا کی زیارت نصیب فرما، مرنے کے بعد کربلا والوں کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں کربلا والوں کے قدموں میں غلاموں کو جگہ نصیب فرما، امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم سب کو امام علیہ السلام کے ادنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما۔ آج کی افطار کا انتظام کرمانی فیملی اور برادر سلفی کی جانب سے ان کے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ کی التماس، کرمانی فیملی، جمال فیملی، مخرج فیملی کے تمام مرحومین، مرحوم محمد حسین کرمانی، مرحومہ مریم بائی بنت سلیمان، مرحومہ عزدہ خانم، مرحوم ابراہیم طیب علی تقدیر، اور حاضرین کے تمام مرحومین، تمام ارواح مومنین مومنات شہدا کو یاد فرماتے ہوئے ارسال فرما دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ وسلم لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ وسلم لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ وحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ممنی نے ایک اعلان سن لیجیے، انشاءاللہ کل سے کچھ ٹائمنگ تبدیل کی جا رہی ہیں مجالس کے حوالے سے، شب جمعہ کے علاوہ اور مخصوص شب ہائے ماہ رمضان کے علاوہ عام شبوں میں انشاءاللہ ٹھیک 9:15 سے 10:15 تک آپ کی خدمت میں مجلس کا دورانیہ ہوگا، تو ٹھیک 9:15 انشاءاللہ کل مجلس کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ آپ سے شرکت کی مؤدبانہ التماس ہے، اور مجالس کے فوراً بعد نماز قضاء عمری کا جب با جماعت انتظام کیا جاتا ہے، اس کے لیے یاد رکھیے کہ با جماعت ہی طریقے پر نماز پڑھی جاتی ہے جماعت کی نیت کے ساتھ۔ اپنی نماز قضا ہو یا اپنے کسی مرحوم کی قضا نماز پڑھنا چاہیں، جماعت کی نیت کرتے ہوئے، جماعت کے احکام کو فالو کرتے ہوئے ان نماز قضاء عمری میں آپ شرکت فرما کر ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ خداوند عالم ہماری اور آپ کی عبادات قبول و مقبول فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجائے محمد و آلہ المعصومین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مومن، آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ ابھی دو دن کی قضاء عمری ادا ہوگی، تو جو حضرات ادا کرنا چاہ رہے ہیں وہ ابھی صفوں میں آئے ہیں۔